بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ کے نافرمانی کرنے سے انسان ہمیشہ پریشان ہی رہتا ہے، چاہے بادشاہ کیوں نہ بن جائے، اور اللہ کو راضی کرنے سے انسان ہمیشہ سکون ہی میں رہتا ہے، چاہے فقیر ہی کیوں نہ بن جائے۔ دو چیزیں اخلاق کی وضاحت کرتی ہیں۔ آپ کا ظرف، جب آپ کے پاس کچھ بھی نہ ہو، اور آپ کا رویہ، جب آپ کے پاس سب کچھ ہو۔ جو دوسروں کے لیے دعا مانگتا ہے، اسے اپنے لیے دعا مانگنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ قلم اٹھانے سے پہلے اتنے تحقیق کرو کہ تمہارے لکھے پر کوئی دوسرا قلم نہ اٹھا سکے۔ کسی کے آنسو کو زمین پر گرنے سے پہلے اپنے دامن میں جذب کر لو، یہی انسانیت کا معراج ہے۔ ایک دن سونے نے لوہے سے کہا، ہم دونوں ہی لوہے کی ہتھوڑی سے پیٹے جاتی ہیں، پھر تم اتنا چلاتی کیوں ہو؟ لوہے نے کہا، جب اپنا ہی اپنے کو مارتا ہے تو درد زیادہ ہوتا ہے۔ رشتوں کی رسی کمزور تب ہوتی ہے جب انسان غلط فہمی میں پیدا ہونے والے سوالوں کا جواب بھی خود ہی بنا لیتا ہے۔